السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وسلم. معزز و محترم ناظرین کرام، امید کرتا ہوں آپ تمامی حضرات خیریت سے ہوں گے. رب کی بارگاہ میں دعا گو ہوں اللہ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آج کی اس کلپ میں آپ کو جو وظیفہ بتانے والا ہوں وہ ان لوگوں کے لیے بہت ہی بہتر ہے جن کی تنخواہ کہیں پھنسی ہوئی ہے. بہت سارے حضرات ایسے ہیں، شکایت ایسی کرتے ہیں کہ انہوں نے فلاں جگہ کام کیا، فلاں مالک کے پاس میں کام کیا، کام ہونے کے بعد میں اس نے تنخواہ نہیں دی. تو جس کسی کی بھی تنخواہ کہیں پھنسی ہوئی ہے اور ان کا مالک یا جس کے یہاں وہ کام کرتے وہ ان کو تنخواہ نہیں دے رہا ہے، پھنسائے ہوئے ہیں کافی دنوں سے، آپ اس وظیفے پہ عمل کریں، انشاءاللہ العزیز وہ آپ کے گھر آ کر کے آپ کی تنخواہ دے گا اور آپ سے معافی مانگے گا. آپ کو کرنا کیا ہے؟ سب سے پہلے درود پاک 7 مرتبہ پڑھنا ہے، اس کے بعد میں حا میم عین سین قاف، حا میم عین سین قاف، اس کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے ہر دن، اسی نیت سے پڑھنا ہے. نیت دل میں کر لیجئے کہ میری تنخواہ مجھے واپس مل جائے. اس کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے. کتنے دن پڑھنا ہے آپ کو؟ یہ 40 دن پڑھنا ہے. انشاءاللہ العزیز آپ کچھ دن ہی کریں گے کہ آپ کی جو تنخواہ ہے جو آپ سمجھ رہے تھے کہ ڈوب گئی ہے، آپ کے جس کے یہاں کام کر رہے تھے یا جہاں تنخواہ آپ کی پھنسی ہوئی تھی، آ کر کے آپ کو بلا کر کے وہ آپ کی تنخواہ واپس کریں گے انشاءاللہ العزیز. یہ بڑا ہی آسان اور مجرب عمل ہے. جن کو بھی اس کی ضرورت ہے وہ اس پر ضرور عمل کریں، اور اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد لائک کریں، اس کو شیئر کریں، اپنے احباب تک پہنچائیں. ہو سکتا ہے کسی کو اس کی ضرورت ہو اور اللہ کسی کا بھلا کر دے. پروردگار عالم ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.